बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 16 फरवरी बरोज़ बुध हम बात करेंगे 3 अहम इशूज़ के हवाले से। नवाज़ शरीफ के डॉक्टर से मिलने के लिए हुकूमती नुमाइंदे ने रब्ता कर लिया है और ये वो मामला है जो लाहौर हाई कोर्ट ने हुक्म दिया था। लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद करते हुए अटारनी जनरल साहब ने जो जाल बिछाया है नवाज़ शरीफ के इर्द गिर्द, उसमें आखिरी जो अब कार्ड खेला जा रहा है वो सिर्फ डॉक्टर से मुलाकात करना है, उसका इंटरव्यू लेना है और नवाज़ शरीफ की सेहत के हवाले से पूछगछ करनी है। उस पर बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है और टाइम भी बता दिया गया है और जगह भी बता दी गई है मुलाकात की। उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे मोहसिन बेग का बेटा भी गिरफ़्तार हो चुका है, उसका ड्राइवर भी गिरफ़्तार हो चुका है, उसका सामान जब्त किया गया है। उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जो बैलफ की दरख्वास्त दी थी और उसमें सेशन जज ने जो तहरीरी हुक्म जारी किया है उसमें SHO के ख़िलाफ़ कार्रवाई का कहा है और वो SHO के ख़िलाफ़ कार्रवाई का क्यों कहा है, उसकी क्या लीगल वैल्यू है और FIA ने भी उसके जवाब में अपना मौक़िफ़ दे दिया है कि अदालत की तरफ से ये कहना कानून के मुताबिक दुरुस्त नहीं है। उसकी वजह क्या है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले मैं आपको बताता चलूं कि फैसल वावडा के ख़िलाफ़ जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक पिटीशन फ़ाइल की थी फैसल वावडा ने और चीफ जस्टिस अत्तर मिनल्ला साहब ने समाअत की थी। अत्तर मिनल्ला साहब ने वो फ़ैसला महफूज किया था और फ़ैसला महफूज करने के बाद उनकी दरख्वास्त मुस्तरद कर दी और उनकी दरख्वास्त को बेसिकली नाकाबिल समाअत करार दे दिया। नाकाबिल समाअत दी है टेक्निकल ग्राउंड पर कि आपने पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की थी, आप इस मामले को लटकाते रहे, फिर आप इलेक्शन कमीशन के सामने पेश हुए, इलेक्शन कमीशन के सामने आप वो बयान हल्फी देने को तैयार नहीं थे, आप वहाँ मामले को लिंगर ऑन करते रहे, तो इस वजह से आपकी दरख्वास्त नाकाबिल समाअत है। हालांकि इलेक्शन कमीशन के फ़ैसले के ख़िलाफ़ जब आप हाई कोर्ट में जाते हैं तो हाई कोर्ट ने मेरिट के ऊपर देखना होता है। हाई कोर्ट ने यह तो नहीं देखना होता कि ये मेंटेनेबल है या नहीं है। हाँ, अगर इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला हो जाता और उस फैसले के 6 माह बाद, 8 माह बाद, 1 साल बाद जाके रिट फाइल की जाती और उस फैसले को चैलेंज किया जाता तो फिर कहा जा सकता था कि लिमिटेशन का कोई मामला है। लेकिन सिर्फ ताख़ीर को वजह बनाकर, और ताख़ीर हमारा कानून ये कहता है कि जब आप लिमिटेशन की बात करेंगे, डिले की बात करेंगे, तो वो एक एविडेंस का मामला है, वो मिक्स क्वेश्चन ऑफ लॉ एंड क्वेश्चन ऑफ फैक्ट है। इस वजह से फैसल वावडा की जो दरख्वास्त खारिज की गई है और नाकाबिल समाअत करार दी गई है ऑन द बेसिस ऑफ डिले, ये मुझे मेरी समझ से बाहर है और ये नहीं समझ आ रहा कि ये मामला क्या है। और हमने देखा है कि जब मुराद अली शाह की डिस्क्वालिफ़िकेशन थी, वो भी अमेरिका के शहरी थे, जब उन्होंने कागजात नामजदगी जमा करवाए थे तो वो उस वक्त अमेरिकन जो शहरी थे और उन्होंने दोहरी शहरियत नहीं बताया था। उसके बाद वो डिस्क्वालीफाई हो गए थे। अगला इलेक्शन फिर उन्होंने लड़ा, सिंध हाई कोर्ट ने भी उनको क्लीन चिट दी, सुप्रीम कोर्ट ने भी क्लीन चिट दी थी। और लेकिन उसी मामले पर फैसल वावडा के ख़िलाफ़ चीफ जस्टिस अत्तर मिनल्ला साहब का ये जो फ़ैसला है, और मज़े की बात यह है कि अभी ये फ़ैसला महफूज था और अभी फ़ैसला सुनाया नहीं गया था। अदालत ने समाअत कर ली थी और समाअत के बाद फ़ैसला सुनाना था, फ़ैसला महफूज किया गया था कि इलेक्शन कमीशन ने जो खाली नशिस्त हुई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा की नाअहली की वजह से, उस पर इलेक्शन शेड्यूल भी अनाउंस कर दिया। पता था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस पेंडिंग है और केस का फ़ैसला महफूज किया गया है, उसके बावजूद उन्होंने एक दिन भी इंतज़ार नहीं किया और ड्यूरिंग दी पेंडेंसी ऑफ दैट केस उन्होंने जो फ़ैसला है जो इलेक्शन शेड्यूल है वो जारी कर दिया। और 9 मार्च को सिंध असम्बली की पोलिंग स्टेशन 9 मार्च को सिंध असम्बली में जो है वो पोलिंग होगी खाली नशिस्त पर, और उनका जो है वो बतौर सेनेटर उसको जो नाअहल करार दिया गया था उसके ऊपर सिंध असम्बली की इमारत में उस नशिस्त पर वोटिंग होगी 9 मार्च को। ये भी उन्होंने ऐलान कर दिया है और उन्होंने शेड्यूल जारी कर दिया है, जैसे वो पहले ही उनको पता था कि फ़ैसला इलेक्शन कमीशन के हक़ में आएगा और ये बात नाकाबिल समाअत होगी। मैं ये फैसल वावडा से ज़रूर कहूँगा कि आपने बहुत गलत किया और दोहरी शरीयत आपके पास थी, आपको इलेक्शन नहीं लड़ना चाहिए था। आपने अगर इलेक्शन लड़ा था तो आप फिर चीज़ें टेक्निकल ग्राउंड्स पर ना करते, आपने वापस ली थी। वापस लेने के बाद जब आपने वो छोड़ दी थी, आप उसका बयान हल्फी देते और इस मामले को बेहतर तरीके से आप कर सकते थे। फैसल वावडा की हद तक मैं कभी भी ऐसे शख्स की वकालत नहीं करूंगा जो इस मामले को लिंगर ऑन करता रहा। आप तब्दीली के नाम पर आए थे, आप में और ख्वाजा आसिफ में फ़र्क होना चाहिए और आपको ये चीज़ बतानी चाहिए थी, और आपको अगर आपकी दोहरी शरीयत थी तो तब ही आपको झूठ नहीं बोलना चाहिए था। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं अदालतों का जो मेयार है
اور جو جس طریقے سے چیزیں چلتی ہیں اس کے اوپر بھی بطور قانون کے طالب علم میں جو اس پر میں یہ سمجھتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں کوئی قانون میں جو خامی رہ گئی ہے جو سپریم کورٹ آف پاکستان اس کو بہتر کر دے گی جب یہ معاملہ سپریم کورٹ میں جائے گا۔ پھر معاملہ آ جاتا ہے اور یہ جو عدالت کی جانب سے جب محسن بیگ کو گرفتار کیا گیا، دیکھیں دو چیزوں کو مکس نہیں کرنا۔ محسن بیگ کے خلاف دو کیس ہیں، ایک ایف آئی اے کا سائبر کرائم کا کیس ہے اور ایک پولیس کا ہے۔ جب چھاپہ مار کارروائی کی گئی تو چھاپہ مار جب کارروائی ایف آئی اے نے کی تو وہاں پر انہوں نے بدماشی کی تو پھر نفری طلب کر لی پولیس کی، جو علاقہ تھا اس علاقے کی ایف آئی اے نے نفری طلب کرنے کے بعد وہاں سے اس کو گرفتار کیا گیا۔ اب جب وہ گرفتار کرنے گئے تو دو پولیس اہلکاروں کو وہ پہلے ہی اس نے زد و کوب کیا، ایک کو اس نے جو ہے وہ زخمی کر دیا، اسٹریٹ اس نے فائرنگ کی۔ تو اس کے بعد مارگلا تھانے والوں نے اس کے خلاف 780 کا مقدمہ درج کیا، ایف آئی اے اس کو گرفتار کرنے گئی تھی۔ اب جب انہوں نے درخواست دائر کی ہیبیس کی تو وہ فائل کی اگینسٹ ایس ایچ او بیسیکلی ایس ایچ او کسی مقدمے میں لینے نہیں گئے تھے، لینے ایف آئی اے گئی تھی، اور جو ان کو جو معاملہ ہوا وہاں پر جس طریقے سے انہوں نے فائرنگ کی اور جو سارا کچھ میڈیا پہ آپ نے دیکھنا، ویڈیوز بھی آ گئی، یہ سارا معاملہ ہوا۔ اس پر عدالت میں جب وہ رپورٹ سامنے آئی تو اس میں پھر پولیس کی اور یہ بڑی اس کو ہم کہتے ہیں کہ بڑی چھوٹی سی غلطیاں ہوتی ہیں کہ کتنے بجے گرفتار کیا، کتنے بجے کا ٹائم تھا، رجسٹر پر کیا لکھا تھا، گرفتاری والے رجسٹر پر کیا تھا، تو یہ چیزیں ہوتی ہیں، ہمیشہ پولیس سے یہ غلطیاں ہوتی رہتی ہیں۔ اور جب اس طرح کی ہیبیس کی کوئی ریٹ ہوتی ہے تو عدالتیں کہہ دیتی ہیں کہ ایس ایچ او کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے، تو یہ کوئی بہت بڑی سائنس نہیں ہے کہ یہ جو معاملہ ہے اور یہ غیر قانونی جو گرفتاری ہے، یہ پولیس کی طرف سے جو گرفتاری کی گئی اس کی بات ہو رہی ہے۔ اور غیر قانونی سے کیا مراد ہے کہ جو فارمیلٹیز پوری کرنی تھیں کہ آپ نے 9 بجے بندہ گرفتار کیا تو 1 بجے آپ نے گرفتاری والے رجسٹر پہ اس کی گرفتاری کیوں شامل کی، آپ نے 9:15 بجے پہنچے تھے، 10 بجے پہنچے تھے تب یہ کہا جا رہا ہے۔ اور پھر پولیس کی جانب سے وارنٹ عدالت سے ایف آئی اے نے ایشو کروائے تھے، جو ایف آئی اے انہوں نے باقاعدہ گرفتاری کی فائل کے ساتھ وہ سرچ اینڈ اریسٹ وارنٹ ساتھ لگائے ہیں، اور ایف آئی اے نے اس کے حوالے سے رد عمل بھی دیا ہے۔ اور ایف آئی اے کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو کچھ کہا جا رہا ہے، کیونکہ میڈیا تو پھر وہ سچ اور جھوٹ مکس کر کے ہمیشہ چلاتا ہے جس کی وجہ سے معاملات خراب ہوتے ہیں، لیکن ایف آئی اے کی طرف سے جو وضاحت سامنے آئی ہے، ایف آئی اے کا کہنا ہے کہ محسن بیگ کے خلاف مقدمہ انسداد دہشت گردی کی دفعات کے تحت درج کیا گیا، جس میں انسداد دہشت گردی عدالت نے 3 دن کا ریمانڈ دیا، جبکہ جو مقدمہ لاہور میں درج کیا گیا تھا وہ تمام قانونی ضابطے مکمل کرنے کے بعد درج کیا گیا۔ لاہور والا مقدمہ سائبر کرائم کا ہے، دہشت گردی والا مقدمہ مارگلا تھانے کا ہے، اسلام آباد کا۔ قابل دست اندازی جرم میں اندراج مقدمہ اور گرفتاری پیکا کیا پریونشن آف الیکٹرانک کرائمز ایکٹ 2016 اور سی آر پی سی کے تحت ایف آئی اے کا اختیار ہے۔ مزید یہ کہ ایف آئی اے وفاقی ادارہ اور سنگل یونٹ کے ماتحت ہے جو عدالتی احکامات کو امپلیمنٹ کرتا ہے اور پورے پاکستان میں کارروائی کرتا ہے۔ اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ جس طریقے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ کوئی غیر قانونی تھی، ہم نے جو کارروائی کی ہے وہ الگ تھی، اور جس کارروائی کے حوالے سے کہا جا رہا ہے وہ انسداد دہشت گردی کا مقدمہ ہوا جب اس نے فائرنگ کی، تو باقی ایس ایچ او کے خلاف کیا کارروائی ہونی ہے۔ اگر ان چیزوں کی کوئی اہمیت ہوتی یا ان احکامات کی کوئی اہمیت ہوتی تو اس کے بعد رات گئے چھاپہ مار کارروائی کی جاتی پولیس کی طرف سے۔ پولیس نے چھاپہ مار کارروائی کی اور اس میں جو یہ 2 چھاپے ہیں، گرفتاری کے بعد بھی 2 چھاپے ہیں، جس میں ڈرائیور کو گرفتار کیا گیا، ان کا سامان ضبط کیا گیا، 2 ڈرائیورز کو گرفتار کیا گیا، ان کے گھر سے جو ان کا سامان تھا وہ ضبط کیا گیا، اور کمپیوٹر اور یو ایس بی بھی ساتھ لے گئے جو پولیس والے ہیں۔ اور انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو معاملہ ہے، اور ایف آئی اے کا جو مقدمہ تھا وہ مراد سعید کی درخواست پہ تھا، جو لاہور میں مقدمہ تھا، جو پیکا پریونشن آف الیکٹرانک کرائم ایکٹ کے تحت تھا، اور جو وہاں دہشت گردی اس نے کی وہ مقدمہ اسلام آباد میں ہوا، جس کے بارے میں اور آپ جانتے ہیں کہ ایف آئی اے کے خلاف تو آپ ہیبیس کر نہیں سکتے اسلام آباد کی عدالت میں۔ تو یہ ساری چیزیں قوم کو کنفیوز نہ کریں، جو اس کے خلاف کیس ہے ایف آئی اے کا وہ الگ ہے، وہ پوری قانون کے مطابق ہو رہا تھا، اور اس نے آگے غنڈہ گردی کی اور پھر پولیس کو طلب کیا گیا اور پولیس آئی تو اس نے پولیس والوں کو زخمی کیا اور
دہشت گردی کا مقدمہ ہو گیا، وہ الگ معاملہ ہے۔ یہ چیز اس کی میں وضاحت کرنا چاہتا تھا۔ اس دوران ایف آئی اے کی ٹیم کی طرف سے جو ایف آئی اے کی ایک ٹیم اسلام آباد میں محسن بیگ کے گھر چھاپہ مارے اور وہ وہاں پر گئے، انہوں نے وہاں سے سامان اٹھایا۔ جو محسن بیگ اور اس کے بیٹے نے جو دن میں حملہ کیا تھا، بیٹا میں نے آپ کو بتایا تھا بھاگ گیا ہے، تو اس کی گرفتاری کے لیے پہلے چھاپے میں اس کے 2 ڈرائیورز ہاتھ آئے اور سامان ضبط کیا، اور جب دوسری دفعہ انہوں نے کارروائی کی تو اس میں ان کا جو بیٹا ہے حمزہ بیگ، اس کو بھی گرفتار کر لیا ہے جو تھانہ مارگلہ پولیس نے۔ ایف آئی اے نے جو چھاپہ مار کارروائی کی تھی اس میں 2 ڈرائیورز اور کمپیوٹر اور یو ایس بی اور جو سامان تھا وہ ضبط کیا گیا۔ جب پولیس نے چھاپہ مارا، اور یہ پولیس چھاپہ مار رہی ہے آفٹر دی آرڈر آف ایڈیشنل سیشن جج، اس کا مطلب کیا ہوا کہ یہ آرڈرز ہوتے رہتے ہیں، یہ نارمل روٹین کی کاروائیاں ہیں اور یہ ہوتے رہتے ہیں۔ اس کے بعد پولیس والوں نے کارروائی کی، کیونکہ ایف آئی اے کے کیس میں تو حمزہ بیگ نہیں نا نامزد، حمزہ بیگ تو نامزد ہے 780 اے میں، جو انہوں نے آج جو کچھ کیا اس میں، اور وہ مارگلہ تھانے کا مقدمہ تھا۔ تو اب اس کو جو ہے وہ گرفتار کیا گیا ہے۔ کل انسداد دہشت گردی کی عدالت میں حمزہ بیگ کو پیش کیا جائے گا اور حمزہ بیگ کو پیش کر کے جسمانی ریمانڈ حاصل کیا جائے گا۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان گامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔